جا رہی ہے جس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صدقے سے یہ ملک ملا تھا, جس کے نام سے یہ ملک ملا تھا اسی نام کے ساتھ بے وفائی اور غداری کی جا رہی ہے. آئے ہم عزم کرتے ہیں, ہاتھ اٹھا کر عزم کیجیے, انشاءاللہ اس ملک کے اندر سرکار کے دین کو تخت پر لے کر آئیں گے, اور جب یہ دین تخت پر آئے گا تو انشاءاللہ سرکار کی عزت و نموس پر پارا دیا جائے گا اور سرکار سے وفات کرنے کا حق بھی ادا کیا جائے گا. ٹائم بہت قلیل ہے, اس لیے ریکویسٹ یہ ہے کہ چھوڑ دیجئے دنیا کی وفا, آؤ دین سے وفا کرے, لبائی کا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو جائے, اور انشاءاللہ اللہ رب العالمین ہمارا حامی ناصر ہو. دعا کے لیے فاضل رحمٰ مفتی ابن مفتی حضرت علامہ مولانا مفتی محمد پر فیضان والے حنفی صاحب دعا فرمائیں. تلفیظ کے لیے آمدن کوشش فرمائیں. خدائی اللہ رمین پاکستان کو اندرونی بیرونی تمام دشمنوں سے نجات عطا فرمائیں. خدائی اللہ رمین تاریخ روپئے کو کامیابیاں نمایاں کامیابیاں عطا فرمائیں. خدائی اللہ رمین آل سنت کا بول بالا فرمائیں. خدائی اللہ رمین پاکستان کا بول بالا فرمائیں. خدائی اللہ رمین ہمیں پاکستان میں اسلامی نظام لانے, نظام الصفا کے تحریر السلام لانے کی توفیق عطا فرمائے. الہ العالمین اپنے حبیب القاد کی صدقے سے پاکستان کو ہر قسم کے اختلاط سے نجات عطا فرمائے, اور اس کو ایسے حکمران عطا فرمائے جو نظام الصفا کی پاکستان کے اندر تنقید کر سکے. محمد